صوبائی وزیر اطلاعات سمسام بخاری کا فنکاروں کے وظیفے بحال کرنے کا اعلان. فنکاروں کے وفد کی سمسام بخاری سے ملاقات. سمسام بخاری نے فنکار ہیلتھ انشورنس کارڈ ختم نہ کرنے کا عندیہ بھی دیا. مزید جانیں گے طاہر بخاری سے. طاہر بتائیے گا. بالکل معمر اور مستحق فنکار ایک عرصے سے مطالبہ کر رہے تھے کہ ہمارے وظیفے جو بند کر دیے گئے اس کو بحال کیا جائے. آج فنکاروں کے ایک وفد نے صوبائی وزیر سمسام بخاری کے دفتر میں الحمرہ میں ملاقات کی. ان کی ملاقات پی ٹی آئی اسپورٹس اینڈ کلچر فیڈریشن کے ترجمان سمیع الدین نے کروائی. اس موقع پر صوبائی وزیر نے کہا کہ سب کے وظیفے بحال کیے جائیں گے اور ہیلتھ انشورنس کارڈ بھی بند نہیں کیے جائیں گے بلکہ فنکاروں اور صحافیوں کو ہیلتھ انشورنس کارڈ جاری کیے جائیں گے. فنکار بخاری